السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، ویلکم بیک ٹو مائی چینل کوکا پیر۔ میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج کا موضوع پتا کی پتھری کے بارے میں ہے۔ جن کے پتا میں پتھری ہے، ان بھائیوں، بزرگوں، بہنوں اور قابل احترام ماؤں کے لیے میری طرف سے خوشخبری ہے۔ جو نسخہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ ہمارا آزمودہ نسخہ ہے۔ الحمدللہ ہم استعمال کروا رہے ہیں، اس کا رزلٹ بہت ہی اچھا ہے۔ جس نے بھی استعمال کیا ہے، اللہ رب العزت اپنی رحمت سے شفا عطا فرمائی ہے۔ پتا کی پتھری والے بالکل بھی پریشان نہ ہو، مدرجہ ذیل دوا استعمال کروائیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں۔ اللہ رب العزت ہی شفا دینے والے ہیں۔ اس کے خزانے میں کوئی کسی چیز کی کمی نہیں، اللہ تعالیٰ کے خزانے بھرے ہوئے ہیں۔ دوا یہ کھائیں اور بھروسہ یقین صرف اللہ پر ہو، کیونکہ شفا اللہ ہی دیتا ہے۔ اور پانچ وقت کی نماز ادا کریں اور دعا کرتے رہیں کہ اللہ پاک سارے مسلمانوں کو، سارے لوگوں کو ان کے ہر قسم کے دکھ درد میں ان کی مدد فرمائے۔ تو پتا کی پتھری کو بآسانی توڑ کر خارج کرنے کے لیے یہ ایک نسخہ ہے، جو کہ اب آپ اپنی سکرین کے اوپر اس کو بآسانی دیکھ سکتے ہیں۔ جس کے اندر سب سے پہلے آپ نے کلمی شورا یہ 250 گرام لینا ہے، اور نمبر دو پر ہے گندھک آملہ سار 50 گرام لے لیں، ریٹھا 50 گرام لے لیں، اور آخر میں کالی مرچ 50 گرام لے لیں۔ ترکیب استعمال بہت ہی آسان ہے، جس کو آپ کسی حکیم سے بآسانی بنوا سکتے ہیں، کیونکہ آپ کو یہ نسخہ بنانے میں تھوڑی مشکل پیش آ سکتی ہے۔ اس کی ترکیب یہ ہے، سب سے پہلے ایک پاؤ کلمی شورا لے کر کڑھائی میں ڈال کر ہلکی آنچ پر رکھ دیں۔ جب اس کا پانی بن جائے، پھر اس میں ریٹھا ایک ایک کر کے ڈالیں۔ جب اس میں ریٹھا ختم ہو جائے، پھر کالی مرچ تھوڑی تھوڑی ڈال کر ختم کریں۔ پھر گندھک تھوڑی تھوڑی ڈال کر اس میں وہ بھی ختم کریں۔ جب کلمی شورا میں کوئی بھی چیز ڈالی جائے تو اس کڑھائی میں آگ محسوس ہوتی ہو، لہٰذا اسے صرف تجربہ شدہ یا کسی حکیم سے بنوائیں، آپ خود بنانے سے اسے پرہیز کریں۔ اس سارے عمل کے بعد آپ اس کا پاؤڈر بنا لیں، اور اس کا طریقہ استعمال بہت ہی آسان ہے۔ آپ اس کی ایک ماشا خوراک صبح، شام، انہار منہ، لسی یا شربت بزوری کے ساتھ استعمال کریں۔ پتھری انشاءاللہ بالکل ہی نکل جائے گی۔ تو آپ سب دوستوں سے، ناظرین سے میں ایک بار پھر ریکویسٹ کروں گا، گزارش کروں گا کہ آپ اس کو خود بالکل بھی نہ بنائیں، اور تجربہ شدہ افراد ہی اس کو بنائیں، یا آپ کسی حکیم سے بھی
ये नुस्खा बनवा सकते हैं। तो नुस्खा बनाना बहुत ही आसान है, आप इसको इस्तेमाल करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको इससे शिफा अता फरमाएंगी। तो दोस्तों, मैं आपसे आखिर में गुजारिश करूंगा, मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारा चैनल पसंद आता है और आप हमारे नुस्खों और टोटकों पर और अमलियात पर अमल करते हैं और आपको इनसे फ़ायदा हो रहा है, तो आप प्लीज़ अपनी बहनों को, दोस्तों को और बुज़ुर्गों को शेयर करें। जितना इल्म हम फैलाएंगे तो इससे इंशाल्लाह ये हमारा सदक़े जारिया और इल्म में इजाफ़ा होगा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको और मेरा हामी व नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम। محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحباب.